اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیب کا علم نہیں رکھتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ اگر تم میں سے کوئی یہ بات کہتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا تو وہ غلط کہتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں خود کہتا ہے کہ نظریں اس کو دیکھ نہیں سکتی، اور جو کوئی کہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیب جانتے تھے تو غلط کہتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے کہ غیب کا علم اللہ کے سوا اور کسی کو نہیں۔ صحیح بخاری۔